अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। कैसे हैं आप तमामी हज़रात। उम्मीद करता हूँ आप तमामी हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप तमामी हज़रात को खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। नाज़रीन इकराम, आज रात अल्लाह तबारक व तआला के ये दो इस्म आज़म पढ़कर चुपचाप सो जाएं। जब आप सुबह को उठेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपकी सारी मुश्किलें ख़त्म हो चुकी होंगी, सारी परेशानियां ख़त्म हो चुकी होंगी, सारी बीमारियां ख़त्म हो चुकी होंगी। आपकी ज़िंदगी में जो मसले हैं, जो परेशानियां चल रही हैं, इन नामों की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आपकी की सारी परेशानियां ख़त्म फरमाएगा। जी हाँ प्यारे दोस्तों, अगर आप हज़रात परेशानियों से तंग आ चुके हैं, मुश्किलों से तंग आ चुके हैं, आपका कारोबार नहीं चल रहा है, या आपकी औलाद नाफरमान हो गई है, या फिर आपको हर तरफ से नुकसान ही नुकसान हो रहा हो, तो आप हज़रात अल्लाह तबारक व तआला के इन दो नामों को पढ़ना शुरू कर दें। जैसे जैसे आप हज़रात अल्लाह तबारक व तआला के इन दो नामों को पढ़ते जाएंगे, वैसे वैसे आपकी ज़िंदगी बदलती जाएगी, आपकी किस्मत का सितारा चमकता जाएगा। नाज़रीन इकराम, ये कितना ताकतवर और कितना पावरफुल वजीफ़ा है, ये आप हज़रात ख़ुद ही पढ़कर देख लें, आपको ख़ुद ही पता चल जाएगा कि इसकी कितनी ज़्यादा फ़जीलतें हैं, कितनी ज़्यादा बरकतें हैं, और इस वजीफ़े से आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा होता है। आपको बेशुमार फ़ायदा होगा इस वजीफ़े को पढ़ने से। नाज़रीन इकराम, ये अल्लाह तबारक व तआला के दो इस्म आज़म का वजीफ़ा है। हम आप हज़रात को बताएंगे कि आप हज़रात को ये वजीफ़ा किस तरीक़े से पढ़ना है, किस दिन पढ़ना है, कितने दिन तक पढ़ना है और किस दिन से शुरू करना है। इसकी पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम पूरा मुकम्मल बताएंगे। इसलिए नाज़रीन इकराम, आप हज़रात से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख लें, वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें। अगर कोई भी कीमती बात आप हज़रात से छूट जाती है तो आप हज़रात का वजीफ़ा मुकम्मल नहीं होगा। और नाज़रीन इकराम, जो हज़रात हमारे इस चैनल को पहली बार मरतबा देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आसानी के साथ आप हज़रात को मिल जाए। तो नाज़रीन इकराम, देर ना करते हुए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप हज़रात को वजीफ़ा पढ़ने का तरीक़ा बताते हैं। तो नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला के इस्म आज़म को पढ़कर बंदा जो भी ख्वाहिश करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको अता फ़रमा देता है। अल्लाह तबारक व तआला उसकी ख्वाहिशों को और उसकी तमाम हाजतों को बहुत ही जल्द पूरा फरमा देता है, जो इस वजीफ़े को कर लेता है। सही तरीक़े से एक मरतबा जो इस वजीफ़े को कर लेता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी मुरादों को बहुत जल्द कबूल फरमा लेता है, उसकी दुआओं को बहुत जल्द कबूल फरमा लेता है। उसकी ज़िंदगी से मुश्किलात ख़त्म हो जाते हैं, परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं और उसके रिज़्क़ में बेपनाह बरकतें होना शुरू हो जाती हैं और उसके उम्र में बेपनाह बरकतें होने लगती हैं। प्यारे दोस्तों, इस वजीफ़े को पढ़ने का तरीक़ा हम आप हज़रात को बताते हैं। ये वजीफ़ा आपको किसी भी नमाज के बाद पढ़ना है। नाज़रीन इकराम, आप हज़रात चाहें तो इस वजीफ़े को फ़जर की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं, या ज़ोहर की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं, असर की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं। लेकिन नाज़रीन इकराम, आप हज़रात बेहतर है इस वजीफ़े को इशा की नमाज के बाद पढ़ें। इशा की नमाज के बाद अगर आप हज़रात इस वजीफ़े को पढ़कर सो जाएंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप हज़रात सुबह को जब सोकर उठेंगे तो आपकी
ساری پریشانیاں ختم ہو چکی ہوں گی۔ اگر آپ حضرات یقین کے ساتھ نیک نیت سے اللہ کے 2 مبارک نام کو یقین کے ساتھ ایک مرتبہ آپ اس وظیفے کو کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو ناظرین اکرام، اس وظیفے کو کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جب بھی اس وظیفے کو کرنے کا ارادہ کریں تو ناظرین اکرام آپ حضرات جانتے ہی ہیں کہ وظیفہ کرنے کے لیے جسم کا پاک ہونا بہت ضروری ہے۔ تو آپ غسل کر لیں، اور بہتر ہے کہ آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اس وظیفے کو پڑھیں۔ سونے سے پہلے اس وظیفے کو ضرور پڑھ لیں۔ تو آپ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اگر ترنت اس وظیفے کو پڑھیں گے تو آپ کا وضو رہے گا ہی، اور اگر آپ کا وضو نہ ہو تو آپ وضو کر لیں اچھی طرح سے، اس کے بعد 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ناظرین اکرام، 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں۔ درود ابراہیم آپ حضرات جانتے ہی ہیں جو 5 وقتہ نماز میں اتحیات کے بعد پڑھی جاتی ہے۔ ویسے تو آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ سب سے چھوٹی درود پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن ناظرین اکرام درود ابراہیم پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلتیں، بہت زیادہ برکتیں ہیں، اس لیے آپ حضرات 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لیں۔ اور درود ابراہیم ناظرین اکرام آپ کو ویڈیو کی اسکرین پر بھی نظر آ جائے گی۔ اس کے بعد آپ 100 مرتبہ استغفار کریں، 100 مرتبہ استغفار پڑھیں، یعنی استغفر اللہ پڑھیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اسی طرح سے آپ کو پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور اس کے بعد 100 مرتبہ یا اللہ یا غنیو، یا اللہ یا غنیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ 2 اسم اعظم مبارک بابرکت نام آپ پڑھیں پورے 100 مرتبہ، یا اللہ یا غنیو، یا اللہ یا غنیو، اسی طرح سے آپ کو پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اور 100 مرتبہ پڑھنے کے بعد ناظرین اکرام آخر میں آپ کو 7 مرتبہ درود ابراہیم پھر سے پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ آپ کو کرنا یہ ہے اپنے دونوں ہاتھوں کو پروردگار عالم کی بارگاہ میں اٹھانا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے۔ اپنے مقصد کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا جو بھی مقصد ہوگا، آپ نے جس مقصد سے یہ وظیفہ کیا ہوگا، آپ کا وہ مقصد پورا ہو جائے گا۔ یہ وظیفہ آپ حضرات کو کم سے کم 3 دن یا 7 دن تک کرنا ہے، یا 11 دن تک کر سکتے ہیں۔ ویسے ناظرین اکرام میرا مشورہ آپ حضرات سے یہی ہے کہ آپ حضرات اس وظیفے کو کنٹینیو کریں۔ روزانہ اگر آپ حضرات اس وظیفے کو 41 دن تک کر لیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی کتنی بھی بڑی پریشانی ہوگی، آپ کی کتنی بھی بڑی پرابلم ہوگی، آپ کی چاہیں جو بھی پریشانی ہو، جو بھی دقت ہو، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگر آپ حضرات کنٹینیو 41 دن تک اس وظیفے کو پڑھ لیتے ہیں تو آپ کی کو جو بھی پریشانی ہوگی انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی وہ پریشانی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اور ناظرین اکرام میں آپ حضرات سے ایک بات یہی کہوں گا کہ اگر آپ حضرات کی نمازیں پڑھنے کی عادت نہیں ہے تو آپ نمازیں پڑھنے کی عادت بنا لیجئے، کیونکہ جو بندہ نمازوں کی پابندی کرتا ہے، نمازیں پڑھنے کی عادت ہوتی ہے، جو بندہ نمازوں کی پابندی کرتا ہے اس کی کوئی دعا رد نہیں ہوتی، اس کی ہر دعا قبول ہوتی ہے۔ تو ناظرین اکرام اگر آپ حضرات نمازیں نہیں پڑھتے ہیں تو آپ حضرات وظیفہ کرنے کا آپ کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اس لیے ناظرین اکرام آپ اپنی عادت بنا لیں نمازیں پڑھنے کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام احکامات پر عمل کریں۔ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگر آپ 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرتے ہیں اور حرام کاموں سے بچتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام احکامات پر عمل کرتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ جو بھی وظیفہ کریں گے، جو بھی دعا کریں گے، انشاءاللہ آپ کی ہر دعا قبول ہوگی، آپ کا ہر وظیفہ قبول ہوگا۔ اور ناظرین اکرام آخر میں دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو 5 وقتہ نماز و جماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
جو مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو مسلمان بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے، جو مسلمان بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، اور جو مسلمان بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اور میرے کاروبار میں دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔